नाजरीन, पेशावर दुनिया के कदीम तरीन शहरों में से एक है। दर्रे खैबर के मशरकी किनारे पर आबाद ये शहर, जिसे कुदरत ने इस सरसब्ज शादाब खित्ते पर बड़ी इनायत कर रखी है। वैसे तो इस शहर में कई कौमों की तारीख दबी हुई है, लेकिन आज हम आपको दिखाते हैं इस शहर के तारीखी मकामात में से एक मकाम, जिसका नाम है किस्सा खानी बाजार। किस्सा खानी बाजार तारीखी लिहाज से अदबी और सियासी हैसियत रखता है। उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, ईरान, रूस और वस्ती एशिया से आने वाले काफिले काबुली बाजार से दाखिल होने के बाद सीधे किस्सा खानी बाजार में दाखिल होते थे। मुसलसल कई दिन सफर के बाद मुख्तलिफ मुल्कों से आए हुए लोग यूं इस बाजार में रात भर मुख्तलिफ इलाकों से आए मुसाफिर और ताजर यहाँ किस्से और कहानियों से दिल बहलाते थे, और नस्ल दर नस्ल कहानियां और किस्से सुनाने का ये रिवाज चलता रहा और इस बाजार का नाम किस्सा खानी पड़ गया। किस्सा खानी की मौजूदा शक्ल इटली से ताल्लुक रखने वाले एक गवर्नर, जिनका नाम पाउलो एविटेबल था, जिसको अविठेला के नाम से भी जाना जाता है, ने दिया। एविटेबल ने पक्की ईंटों से आबी गुजरगाह का रास्ता मुतय्यन किया और कुहाड़ी से काबुली दरवाजे के बाहर बंद बांधकर दरियाई पानी का रुख मोड़ दिया। इससे पहले बाजार दरिया बाड़ा के दोनों किनारों पर खेमों की तरह बिखरा हुआ था, और इस तरह किस्सा खानी के बाजार को 1838 से 1842 के दरमियान मौजूदा तरतीब हासिल हुई। किस्सा खानी पारसी जबान का लफ्ज़ है, जिसका मतलब है स्टोरी टेलिंग, जिसको हम इंग्लिश में कह सकते हैं, या जहां पर किस्से और कहानियां सुनाई जाती है। یعنی په خوا به د کیسهخانې ته د تجارت لپاره به دا خلک راتلل، او د کیسهخانې دا یو شټاپ و، دلته به بسونه ودرېدل او خلک دلته هوټلې به وو، هوټلو کې به دا تختې به وو، نو دې باندې ټوله شپه ورځ به دلته ګپونه به هم لګېده، بعض مباحثې به هم کېدې، تجارت به هم کېدو. जो पीछे मेरे आप लोग देख रहे हैं, ये किस्सा खानी गेट है। इसके अंदर दाखिल होते ही ये बाजार शुरू हो जाता है। ये बाजार चौड़ाई और लंबाई के लिहाज से भी बहुत बड़ा है, और इसकी तारीख तो आप लोगों को पता होगा, जिसको जैसे कि हम लोगों ने आपको दिखाया। यहाँ के पकवान के बारे में सबसे पहले हम आप लोगों को यहाँ के एक महसूस मशरूब के बारे में हम आपको बताते हैं, और उस महसूस मशरूब का नाम है खावा। पांड्यों नामे बादशाह, जो कि हिंदू के दौर में एक अजीम बादशाह था, उसकी अपनी ही खानदान से जंग हुई थी, लेकिन उस जंग में पांड्यों को शिकस्त हुई और उनके दुश्मनों ने पांड्यों को मुल्क बदर करने पर मजबूर किया। मुल्क बदर करने के बाद पांड्यों ने पेशावर में पनाह ली, और पेशावर उनका आखिरी घर था, जिनका एक मंदिर कटास राज है। अपने आखिरी सफर पेशावर और पेशावर में काफी वक्त गुजारने के बाद जनूब की तरफ सफर किया और फिर मुल्तान की तरफ चले गए। लेकिन पेशावर से चले जाने के बाद वो पेशावर में एक खास मशरूब को याद करते थे, और उस मशरूब को वो सौमा कहते थे, जिसका जिक्र हिंदू के सबसे मकबूल तरीन और सबसे पुरानी किताब ऋग्वेद में सौमा के नाम से किया जाता है।
माइकल वुड जो एक बहुत बड़े जबरदस्त अंग्रेजी मुअर्रिख है और बड़ी सगीर पे उनके बहुत बड़े तहकीकात है, वो कहते हैं ये जो सोमा है ये उस पिशावर की मशरूब का नाम है जो कि आज के दौर में इसे कहवा या कहवा कहते हैं। تخانه ته به چکر نه بار بار ملکونو نه براتلل انګریزانو لکه نور ملکونو نه جنسونه وغیره وغیره هر ځای نه به خلک راتلل دې قصه خانې ته بیا به د قصې کولې پخوانی او ناست به وو. موږ د ډېر وخت نه دا خبره ده چې یو کار کوو واړیوال نه اوس هغه سپین ږیري شو انشاءاللہ کہ سخوانی بازار بہت ہی پرانا بازار ہے اور یہ انگریزوں کے دور سے بھی کافی پرانا ہے، جب یہاں پہ بادشاہوں کی حکومت تھی اور اس زمانے میں یہاں پہ دور دراز سے لوگ جو ہے وہ اپنے تجارت کے غرض سے یہاں پر آتے تھے پشاور، اور یہاں پر پشاور میں جو ہے اپنی جب خرید و فروخت کر کے یہاں پہ ایک دوسرے سے پھر اپنے ملکوں کے حالات بیان کرتے تھے. اور یہ ہم نے پہلے کافی جو ہے ہم جب چھوٹے ہوتے تھے تو اسکول میں اس کا باقاعدہ ایک جو ہے وہ سبق تھا، لیکن اب ہماری بدقسمتی ہے کہ یہ ورثہ اور یہ باتیں جو ہے ہماری جو آنے والی نسلیں ہیں ان تک نہیں پہنچ سکا، کیونکہ یہ چیپٹر ہی انہوں نے ختم کر دیا اپنے نصاب سے. تو میں حکومت سے بھی یہ التجا کرتا ہوں کہ ایسے جو چیپٹر ہیں ان کو نہ ختم کیا جائے، بلکہ ایسے واقعات کے بارے میں ہمارے جو آنے والی نسلیں ہیں ان کو آگاہ کیا جائے. یہ جو دو ڈومز آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہیں پاکستان کی آزادی کی تاریخ میں اس کا ایک بہت اہم حصہ ہے، اور اس کے پیچھے ایک بہت ہی المناک واقعہ پڑا ہوا ہے. آئیے ان المناک تاریخ کے بارے میں ہم آپ لوگوں کو بتاتے ہیں. خان عبدالغفار خان کا ایک تنظیم جو کہ اس واقعے سے ایک مہینہ پہلے وجود میں آیا تھا، جن کا نام خدائی خدمتکار تھا، ایک جلسے کے خطاب میں خان عبدالغفار خان کے خطاب پر انگریزی سامراج نے انہیں قید کر دیا. خان عبدالغفار خان باچا خان کے جیل جانے کے بعد خدائی خدمتکار کے کارکنان اپنے قائد کا انتظار کر رہے تھے. باچا خان کے گرفتاری کا سنتے ہی صبح میں تمام کارکنان احتجاج کے لیے نکلے. غفار خان بابا نے خدیو بخی آگے یو تحریک چلو رہے ہو انگریزانو خلاف دلته چې دا یو سړی هغه خپل باندې ګولې لګېدلې او هغه تمباکو کار کولو، تمباکو دکان یې هغه اوس تقریبا یو 3 کال شو چې مړ شوی دی، ورنه هغه مخامخ دا ټول کار شوی. مڈ کاف جو کہ پشاور کا ڈپٹی کمشنر تھا، انہوں نے مظاہرین سے منتشر ہونے کو کہا، لیکن مظاہرین نے ان کی بات نہ مانی اور مڈ کاف نے بختر بند گاڑیوں سے 14 پٹھانوں کو کچل ڈالا، جس کی وجہ سے باقی ہجوم نے گاڑیوں کو آگ لگا دی اور ان میں انگریزی سپاہی بھی موجود تھے. تو مڈ کاف نے گولیاں چلانے کا حکم دیا. انگریزی فوج نے گولیاں چلائی اور 400 بے گناہ پٹھانوں کو مار دیا گیا. د جنگي مالا کې هغه اوسېدو عدالت دکانو نو هغه یعنی چشمدید گواو نو موږ دا یعنی موږ هغه کې ډېر واړو نو دا ټول خبره موږ ته هغه را رسېدلې دي چې سنسیز ګولې څنګه چلې، څنګه دلته وینه تو شوې ده، څنګه دا ظلم شوی دی، ډوګرا فوج څنګه دا خلک لکه دا غوا میخه پشان خلک داسې وجل چې ته به چې دا دغه دي دا انسانان نه دي ګډوړي دي. اور اس کے بعد 2 دعا مانگتے ہوئے ہاتھ اور یہ 2 ڈومز ان شہداء کی یاد میں بنائی گئی ہے. اور اس سے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.